الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, میں اب تمام کا استقبال اسلامی طریقہ سے کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جس کے معنی ہیں آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالی کی سلامتی, رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں. انشاءاللہ آج میں مسافر, مریض, بوڑھے, حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کے روزے کے حکم کے بارے میں آپ تمام کے سامنے بیان کروں گی. ان تمام کے لیے روزہ رکھنا ہے یا نہیں, اور آخر میں روزہ چھوڑنے پر کیا عمل کرنا ہے, اس بارے میں انشاءاللہ بیان کروں گی. تو ان تمام میں سب سے پہلے مسافر کے روزے کے حکم کے بارے میں جانتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ روزے کی حالت میں ہمیں سفر کرنا پڑتا ہے, یا پھر ہم کبھی سفر میں ہوتے ہیں, تب کیا کریں؟ اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 185 میں فرمایا, وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ. جو بیمار ہو یا مسافر ہو, اسے دوسرے دنوں یہ گنتی پوری کرنی چاہیے. اللہ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے, سختی کا نہیں, اللہ نے اس آیت میں فرمایا. تو اس آیت سے یہ بات سمجھنا آسان ہے کہ بیمار اور مسافر کے لیے روزے کی رخصت ہے, یعنی وہ روزے کو چھوڑ سکتے ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں سفر کی حالت میں بعض لوگ روزہ چھوڑ دیتے ہیں اور بعض لوگ روزہ رکھ لیتے ہیں. اگر سفر کے دوران کسی بھی قسم کی مشقت یا مشکل نہیں ہے تو بعض لوگ روزہ رکھ لیتے ہیں اور سفر بھی کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر سفر میں مشقت ہو تو روزے کو چھوڑنا ہے, مشکل ہو یا نہ ہو مسافر روزے کو چھوڑ سکتا ہے, اس کے لیے جائز ہے. بخاری اور مسلم کی روایت, عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, کیا میں سفر میں روزہ رکھوں؟ اور وہ صحابی کثرت سے روزہ رکھنے والے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر چاہے تو رکھ, چاہے نہ رکھ. اسی طرح ایک اور مسلم کی روایت, ابو سعید خدیر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, سے یہ حدیث روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں, ہم 16 روزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کے لیے نکلے, ہم میں سے بعض لوگوں نے روزہ رکھا اور بعض لوگوں نے چھوڑ دیا. اور نہ روزے دار نے بے روز پر اعتراض کیا, نہ بے روز نے روزے دار پر اعتراض کیا. ان احادیث سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ مسافر چاہے تو روزہ رکھے یا نہ رکھے, اس کے لیے جائز ہے. سفر میں مشکل ہو یا نہ ہو روزے کو چھوڑ سکتا ہے. سفر کی حالت میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم گھر سے سحر کر کے نکلتے ہیں یا روزے کی حالت میں نکلتے ہیں. دوران سفر یا اپنے مقام کو پہنچنے پر افطار کا مسئلہ ہوتا ہے اکثر, کہ افطار کب کریں. اور لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ہم جو ٹائم پر گھر میں افطار کرتے ہیں وہی وقت سے سفر کے دوران یا دوسرے مقام پر پہنچ کر بھی افطار کر لیتے ہیں, جبکہ ایسا کرنا درست نہیں. آپ جس مقام پر ہیں وہاں کے غروب آفتاب کے وقت کے مطابق آپ کو افطار کرنا ہے, نہ کہ گھر کے وقت کے مطابق. اور اب اگر آپ ہوائی سفر پر ہو, دوران روزہ آپ پلین میں ہیں, تب افطار کا وقت کیسا معلوم کر لیں؟ گھر کے وقت کے مطابق افطار کے لیے 15 منٹ ہے, تو کیا 15 منٹ بعد افطار کریں؟ نہیں. جب ہم پلین میں ہوتے ہیں تو کافی اونچائی پر ہوتے ہیں. اب مثال کے طور پر اس اونچائی یا بلندی کے مطابق سورج غروب ہونے میں ابھی 1 گھنٹہ ہے باقی ہے, تو پھر آپ 1 گھنٹے بعد افطار کریں گے. یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس 1 گھنٹے کے دوران آپ اپنے مقام پر پہنچ گئے, تو پھر اس مقام کے سورج کے غروب ہونے کے وقت کے مطابق آپ افطار کریں گے, کیونکہ افطار کے لیے غروب آفتاب شرط ہے.
بخاری اور مسلم کی روایت، عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رات آ جائے، دن چلا جائے اور سورج غروب ہو جائے تو روزے دار روزہ کھول لیں۔ اب اگر آپ پلین میں ہو، سفر میں ہو، کسی اور مقام پر ہو یا اپنے گھر پر ہو، افطار کب کرنا ہے؟ جب سورج غروب ہو جائے، یعنی عام زبان میں سورج ڈوب جائے تب افطار کریں۔ سورج غروب ہونے کا وقت علاقے کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے الگ الگ ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے یہ بات واضح ہو گئی۔ اب اس کے بعد مریض کے روزے کے حکم کے بارے میں جانتے ہیں۔ جیسا کہ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 185 سے ہمیں یہ بات معلوم ہو گئی کہ مریض کے لیے بھی روزے کی رخصت ہے، یعنی وہ روزے کو چھوڑ سکتا ہے۔ لیکن روزہ چھوڑنا یا نہ چھوڑنا یہ بیماری اور مریض کے حساب سے حکم لگایا جاتا ہے، جس میں اگر بیماری بہت معمولی ہو، جیسے سردی، کھانسی، سر درد جیسی بیماریوں میں روزہ رکھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی، تو اس حالت میں روزہ رکھنا ہے، کیونکہ وہ بیماریاں سے روزہ زیادہ متاثر نہیں ہوتا، یعنی کہ روزے کا افیکٹ اس پر نہیں پڑتا۔ اور اگر بیماری ایسی ہو جس میں روزہ رکھنا تکلیف دہ ہے، تو بالکل روزہ اس وقت چھوڑنا ہے۔ اور کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جس میں روزہ ہلاکت کا سبب بنتا ہے، یعنی بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہوتا ہے یا جانے کا خطرہ ہوتا ہے، تو ان حالات میں بھی روزہ چھوڑنا ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے بیمار ہوتے ہیں جن کی بیماری سے وہ لوگ صحتیاب نہیں ہوتے، اور اس بیماری کی وجہ سے بہت کمزور ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ لوگ روزہ رکھ بھی لیں تو ان کی جان کا خطرہ ہوتا ہے، جیسے کہ شوگر کے مریض یا کوئی اور مرض۔ ان لوگوں کے لیے روزہ رکھنا بہت تکلیف دہ ہوتا ہے، اور ڈاکٹرز بھی انہیں کہتے ہیں کہ روزہ نہ رکھیں، تو ایسی صورت میں وہ بھی اپنے روزے کو چھوڑ دیں۔ اور اگر بعض مریض کو ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، تو پھر ان پر روزہ رکھنا ضروری ہے۔ اب اس کے بعد بوڑھے مرد اور بوڑھی عورت کے روزے کا حکم۔ مسلمان مرد یا عورت اگر بڑھاپے کی اس حد کو پہنچ جائیں کہ روزہ نہ رکھ سکیں، تو وہ روزے کو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن ان پر اس کی قضا نہیں ہے۔ حکیم کی روایت، ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بہت بوڑھے کے لیے اجازت ہے کہ وہ ہر دن کے عوض ایک مسکین کو کھانا کھلائیں، اور اس پر قضا نہیں ہے۔ بخاری کے ایک اور روایت، انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے اپنی بڑی عمر میں بڑھاپے کے آخری وقتوں میں سال دو سال تک کے روزے نہیں رکھے، اور ہر روزے کے بدلے روٹی گوشت تیار کر کے 30 مسکینوں کو بلا کر کھلا دیا کرتے تھے۔